مستقبل اوديتهم وبعد الايا قالا كنگه هذا عارض ممطرنا وہ دیکھو آئی بارش. اللہ تعالیٰ نے کہا بل ہو مستا جل تم دے, یہ بارش نہیں یہ وہ عذاب ہے جو تم ہود سے کہتے تھے کون ہے ہم سے بڑا جو ہمیں کچھ کر لے, اب تیار ہو جاؤ. ریح فیہا عذاب علیم تدمر کل شیء بامر ربہا, اب دیکھو کیسے تمہارا رب تمہیں اڑاتا ہے. ان کے گھروں کو ہوا نے اڑا دیا, ان کو ہوا نے اڑا دیا, ساتھ ساتھ ہاتھ اونچے قد کے لوگ اور تنکے کی طرح ہوا میں اڑ رہے تھے اور ان کے سروں کو آپس میں ہوا ٹکرا رہی تھی. وہ گھومتے تھے سر ٹکراتے تھے, گھومتے تھے سر ٹکراتے تھے. بعض لوگ بھاگ کے غاروں میں چھپ گئے تو ہوا کا بگولا ایسے زوردار طریقے کے ساتھ غار کے اندر جاتا اور پھر ایک دھماکے کے ساتھ ان کو باہر نکالتا, پھر ان کو ہوا میں اچھال دیتا گیند کی طرح, پھر ان کے سر آپس میں ٹکراتے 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 ان کی کھوپڑیاں پھٹ گئیں اور ان کے بھیجے ان کے چہروں پہ نکل آئے. اور پھر اللہ نے الٹا کے ان کو زمین پر مارا, سر الگ ہو گیا, دھڑ الگ ہو گیا. پھر اللہ نے للکار کے پوچھا فہل ترا لہم من باقیا, کوئی ہے باقی تو دکھاؤ کہ اس کا بھی صفایا کر دوں. کوئی نظر نہ آیا, سب کو اللہ نے مٹایا. جو کام قوم عاد کرتی تھی وہ کام آج فیصل آباد میں ہو رہے ہیں. پھر اللہ پھر قوم سمود آئی, انہوں نے سنا تھا کہ عاد کو ہوا نے اڑایا تھا تو انہوں نے پہاڑ کے اندر گھر بنائے کہ اندر ہمیں کون کچھ کہے گا, اندر تو ہوا جا ہی نہیں سکتی, جائے گی بھی صحیح تو کہاں تک اندر جائے گی, نافرمانی نہیں چھوڑی, الٹے کام کو چل پڑے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہوا نہیں بھیجی, ایک فرشتہ آیا. مکر و مکرن, انہوں نے مکر کیا. وہ مکرنا مکرن, ہم نے ان کے مکر کو توڑ دیا. فانظر کیف کان عاقبۃ مکرہم, آج ان کا انجام دیکھو. انا دمرناہم وقومہم اجمعین فتلک بیوتہم خاویۃ بما ظلموا ان فی ذلک لآیۃ لقوم یعلمون وانجینا الذین آمنوا وکانوا یتقون. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا یہ دیکھو, ایک فرشتہ آیا, اس نے چیخ ماری اور ان کے کلیجے پھٹ گئے, چہرے نیلے اور کالے ہو گئے اور ساری قوم کو اللہ نے آن کی آن میں ہلاک کیا. پھر اس پر قوم شعیب کا اللہ نے قصہ سنایا, یہ تاجر قوم تھی, فیصل آباد کے بازاروں میں جو ناپ تول میں کمی ہے وہ وہاں ہو رہی تھی, جو جھوٹ ہے وہ وہاں چل رہا تھا, جو خیانت ہے وہ وہاں چل رہا تھا, دکھانا اور دینا اور یہ وہاں چل رہا تھا, تولنے میں زیادہ ناپنے میں زیادہ, یہ سارا کام جو کچھ ہو رہا ہے وہ وہاں ہوا اور بڑھتا گیا اور بڑھتا گیا اور ساری دنیا کی تجارت انہوں نے قبضے میں کر لی. اور شعیب علیہ السلام نے کہا کہ بھائی اس سے باز آ جاؤ. اوف الکیل وزنوا بالقسطاس المستقیم, صحیح تولو صحیح ناپو, ناپ تول میں کمی نہ کرو. جواب آیا افلا تک تامرک ان نترك ما يعبد آباؤنا او ان نفعل في اموالنا ما نشاء انك لانت الحليم الرشيد. اے شعیب بس تم مسجد میں بیٹھ جا, ہمارے کاروبار میں دخل نہ لے. اے تیری نمازیں ہمیں کہتی ہیں کہ ہم باپ دادے کا طریقہ چھوڑیں اور ہم اپنے کاروبار تیرے طریقے پر کریں تو ہم تو بھوکے ہو جائیں. اسے سے آپ کہیں کہ بھائی دیانت سے تجارت کرو, کہے گا مجھے تو بجلی کا بل بھی ادا نہیں ہوگا, میں روٹی کہاں سے کھاؤں. یہ میں نے ایک سے کہا تم ملاوٹ کیوں کرتے ہو, ایک تیل والے سے میں نے کہا تم ملاوٹ کیوں کرتے ہو, کہ اگر ملاوٹ کروں تو ایک ڈرم کے پیچھے 500 روپیہ بچتا ہے اور خالص بیچوں تو 50 روپیہ بچتا ہے, تو 50 روپے سے میرا کیا ہوگا, سبزی گوشت بھی نہیں آتا اور 500 روپے سے تو کتنا دن گزر جاتے ہیں. تو یہی کچھ قوم شعیب نے کہا کہ اصلا تو کتام کما بدوانہ, میں شعیب اپنے گھر بیٹھ جاؤں, ہمیں تیری تبلیغ نہیں چاہیے, ہمیں اپنا کاروبار کرنے دے. یہی آج کے بازاروں کے مسلمان کہہ رہے ہیں کہ ہمیں یہ شریعت نہیں منظور, تو کاروبار کیسے ہوگا, جھوٹ نہ بولیں تو کام کیسے چلے, خیانت نہ کریں تو کام کیسے چلے, ناپ تول میں کمی نہ ہو تو کام کیسے چلے, اور سودی کام نہ ہو تو کام کیسے چلے, بینک نہ ہو تو کام کیسے چلے. یہ سارے اعتراضات جو آج کے تاجر کرتے ہیں یا دکاندار کرتے ہیں, یہ سارے اعتراضات شعیب علیہ السلام کی قوم نے کیے کہ پھر کاروبار کیسے چلے گا, پھر منڈیاں کیسے چلیں گی, پھر تجارت کیسے چلے گی. تو ہم تو تجارت چلانے نہیں آئے, ہم تو اللہ کو راضی کرنے آئے ہیں,
اللہ کو راضی کر دو, تجارت ٹھپ ہو جائے تو ہو جائے اور چل پڑے تو برکت. سبحان اللہ, ہم اس بات کے مکلف نہیں ہیں کہ ہم نے روٹی کھانی ہے اور بچوں کو کھلانی ہے. ہم اس بات کے مکلف ہیں کہ ہم نے اللہ کے حکم کے مطابق کمانا ہے اور اس کے مطابق کھلانا ہے. اس میں کچھ بچے گا کھلائیں گے, نہیں بچے گا فاقہ کریں گے, بچوں کو بھی کہیں گے تمہارا باپ تمہیں نہیں دے سکتا, میں تمہاری خاطر دوزخ کی آگ کو برداشت نہیں کر سکتا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہونے لگا, عمر بن عبدالعزیز بار آٹے تھے, مسلمہ بن عبد الملک ان کے سالے, کہنے گئے امیر المومنین آپ نے بچوں پہ بڑا ظلم کیا ہے. کہنے گئے کیا ظلم کیا ہے؟ کہا ان کے لیے جو چھوڑ کے جا رہے ہو وہ 2 روپے فی کرتے ہیں, 2 روپے تیرے بچوں کو 2 روپے ملیں گے سرکے میں, 2 روپے یعنی 2 درہم, تو یہ کیا کریں گے آگے, ان کا تو نے کچھ نہ بنایا تو زہر نے اثر کر لیا تھا. کہنے گے مجھے بٹھا دو, مجھے بٹھا دو. تو انہیں بٹھا دیا. کہنے لگے بات سنو, میں نے ان کو حرام کوئی نہیں کھلایا اور حلال میرے پاس تھا ہی نہیں, تو لہٰذا میں اس کا مکلف ہی نہیں ہوں کہ ان کے لیے جمع کروں. وہ کہنے لگے 1 لاکھ روپیہ میں دیتا ہوں میری طرف سے, بچوں کو ہدیہ کر لو. کہنے لگے وعدہ کرتے ہو؟ کہنے لگے ہاں وعدہ کرتا ہوں. کہنے لگے اچھا اچھا کرو, جہاں جہاں سے ظلم اور رشوت سے تم نے یہ پیسہ اکٹھا کیا نا ان لوگوں کو واپس کر دو, میرے بچوں کو تمہارے پیسے کی ضرورت کوئی نہیں. پھر کہا میرے بچوں کو بلاؤ, سب کو بلا لیا. تو اس کے بعد ارشاد فرمایا, اے میرے بیٹو میرے سامنے 2 راستے تھے, ایک یہ تھا میں تمہارے لیے جمع کرتا دولت چاہے حلال ہوتی چاہے حرام ہوتی لیکن اس کے بدلے میں میں دوزخ میں جاتا, دوسرا راستہ یہ تھا میں تمہیں تقویٰ سکھاتا, اللہ سے لینا سکھاتا, خود جنت میں جاتا. میرے بچوں میں تمہارا باپ دوزخ کی آگ نہیں برداشت کر سکتا, لہٰذا میں نے تمہیں حرام نہیں کھلایا نہ حرام جمع کیا, میں نے تمہیں دوسرا راستہ سکھا دیا ہے تقوی والا, جب کبھی ضرورت ہو میرے اللہ سے مانگنا, میرے اللہ کا وعدہ ہے وہ یتولی الصالحین کہ میں نیکوں کا دوست ہوں, نیکوں کا والی ہوں. اگر پھر اپنے صالح سے کہا مسلمہ اگر یہ میرے بیٹے نیک رہے تو اللہ انہیں ضائع نہیں کرے گا, اور اگر یہ نافرمان ہوئے تو مجھے ان کی ہلاکت کا کوئی غم کوئی نہیں ہے. پھر اس زمین آسمان نے وہ دن دیکھا کہ اموی شہزادے مسلمہ کی اولادیں اور سلیمان بن عبد الملک کی اولادیں جو ایک ایک بچے کے لیے اس زمانے میں 10-10 لاکھ درہم چھوڑ کے مرے, ان کی اولاد مسجد کی سیڑھیوں پہ بیٹھ کے بھیک مانگا کرتے تھے, جیسے ابھی جمعے کے بعد بھکاریاں بھیک مانگیں گے. اور عمر بن عبد العزیز کی اولاد وہ ایک ایک مجلس میں 100-100 گھوڑے اللہ کے نام پہ خیرات کیا کرتے تھے. ہم تاجر بعد میں ہیں مسلمان پہلے ہیں, ہم افسر بعد میں ہیں مسلمان پہلے ہیں, کسی بچوں کے باپ بعد میں ہیں مسلمان پہلے ہیں, کسی بیوی کے خامد بعد میں ہیں مسلمان پہلے ہیں, کسی بچوں کی ماں وہ عورت بعد میں ہے مسلمان پہلے ہے, کسی کی بیوی بعد میں ہے مسلمان پہلے ہے. اللہ کو راضی کرتے ہوئے سب کچھ قربان کرنے کا حکم ہے, یہ نہیں ہے کہ اپنی خواہش پہ حکم قربان ہو, ہمیں یہ حکم ہے کہ میرے حکم پر اپنی خواہش کو قربان کرو. قوم شعیب نہ بنے ہمارے بازار, وہ مذاق اڑانے لگے کاروبار کیسے ہوگا, بچوں کو کہاں سے کھلائیں گے, پھر بھوکے مر جائیں, اسکول کی فیسیں کہاں سے دیں, تو اس زمانے تو اسکول نہیں تھے نا, یہ آج کی بات کر رہا ہوں, تو اسکول کی فیسیں کہاں سے دیں, پھر بجلی کے بل کہاں سے دیں, اگر سچ پر کمائیں اور دیانتداری سے کمائیں تو روٹی کہاں سے کھائیں. یہی شعیب علیہ السلام کی قوم کا جواب تھا, پھر کہاں سے کھائیں, پھر کہاں سے کمائیں, تو چپ کر کے اپنے نفل پڑھا کیا, اپنے اللہ اللہ کیا کر, ہمارے کاروبار میں دخل نہ کیا دیا کر. جیسے ہم نے آج اسلام کو کہا ہوا ہے مسجد میں آئیں گے تو جو سلام کریں گے, نماز پڑھیں گے, جمعہ پڑھیں گے, پر تو ہمارے بازار میں نہ آنا, کہیں تو ہمیں جھوٹ سے روک دے, دردیانتی سے روک دے, سود سے روک دے, خیانت سے روک دے, تو ہماری تو تجارت ہی ٹھپ ہو جائے گی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قوم پہ 3 عذاب مارے. یہ پہلی کافر قومیں تھیں ان پہ ایک ایک عذاب آیا. یہ کافر کے ساتھ بددیانت تھے, لوگوں کا حق بھی لوٹتے تھے, تو اللہ نے ان پہ 3 عذاب مارے. اخذتهم الرجفۃ زلزلہ, اخذ الذین ظلموا الصیحۃ چیخ, اخذهم عذاب یوم الظلہ بارش, کس چیز کی, انگاروں کی بارش. ہماری جماعت شعیب علیہ السلام کے قوم کے علاقے میں گئی ہے, وہ اتنا ٹھنڈا علاقہ ہے کہ جب ہم وہاں سے گزرے تو اتنی اتنی برف پڑی تھی, اتنی اتنی یعنی تقریباً 3-3 فٹ برف پڑی ہوئی تھی, ایسا ٹھنڈا علاقہ,
اللہ نے ایک گرم ہوا بھیجی, وہ جھلس گئے, چڑپ گئے, آدلے پڑ گئے. سو اس کے بعد ایک قدم ہوا ٹھنڈی ہوئی تو سارے بھاگ کے باہر آئے. تو شکر ہے ٹھنڈی ہوا آئی, اوپر سے بادل آیا تو شکر ہے بادل آیا. اس کا ساتھ ہی زمین میں زلزلہ آنا شروع ہوا اور اس کے اوپر فرشتے کی چیخ آئی اور اوپر وہ بادل کالا ایک دم سرخ ہو گیا. پھر اس میں سے ایک دم بڑے بڑے انگارے برسے اور ساری شعیب علیہ السلام کی قوم کو اور مدین کی منڈی کو اللہ نے جلا کے راک کر دیا. اگر یہ بازاروں والے توبہ نہیں کریں گے تو مجھے ڈر ہے کہ کہیں ان منڈیوں پر بھی وہ انگارے نہ برس جائیں جو مدین کی قوم پہ برسے تھے. اللہ تعالیٰ کی کسی سے رشتہ داری کوئی نہیں ہے. اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی خود کہا کہ وَلَيَبِيتَنَّ أُنَاسٌ مِّنْ أُمَّتِي عَلَىٰ أَثَرٍ وَبَطَرٍ وَلَهْوٍ وَلَعِبٍ فَيُصْبِحُوا قَدْ مُسْرِخُوا قِرَدَةً وَخَنَازِيرَ بِاسْتِحْلَالِهِمُ الْمَحَارِمَ وَأَكْلِهِمُ الرِّبَا وَشُرْبِهِمُ الْخُمُورَ وَاتِّخَاذِهِمُ الْقَيْنَاتَ وَقَطِيعَتِهِمُ الرَّحِمَ. ایک زمانہ آئے گا میری امت بڑی عیاش ہو جائے گی, بدماش ہو جائے گی, ناچ گانے کی رسیہ ہو جائے گی, گانے بجانا ان کی گھٹی میں پڑ جائے گا. اور اس حال میں ایک رات ایسی آئے گی کہ رات کو انسان سنیں گے, صبح اٹھیں گے تو بندر اور خنزیر ہوں گے. اور یہ اس وجہ سے ہوگا کہ انہوں نے حرام کو حلال کر دیا ہوگا. بِاسْتِحْلَالِهِمُ الْمَحَارِمَ, انہوں نے حرام کو حلال کر دیا ہوگا. وَأَكْلِهِمُ الرِّبَا, اور سود کو ڈٹ کے کھاتے ہوں گے. وَلُبْسِهِمُ الْحَرِيرَ, اور مرد ریشم پہنیں گے, سونے کی انگوٹھیاں, سونے کی چینیں نوجوانوں نے گلے میں لٹکائی ہوئی, سونے کی چین, سونے کی انگوٹھی. یہ کون سی لذت ہے اس انگوٹھی کے پہننے میں جو اللہ کو بھی للکارا ہوا ہے اور اس کے رسول کو بھی للکارا ہوا ہے. آپ نے ایک دفعہ ارشاد فرمایا, کاش میری امت کے نوجوان ریشم استعمال اور سونا استعمال نہ کریں. یا لیت امتی لم تلبس الذهب, کاش کہ میری امت سونے کا استعمال مت کرے. اب بتاؤ دیکھو کتنے ہیں نوجوان جو ایسے شوق میں, اس کو پتہ ہی نہیں کہ یہ اتنا بڑا حرام ہے. ان کو پتہ ہے تو نہ اللہ کا پتہ ہے, نہ روکنے والے کا پتہ ہے, نہ اس کی سزا کا پتہ ہے, لہذا چل رہی ہے گاڑی. تو یہ کس سے ہوگا کہ حرام کو حلال کر دیں گے, سود کو کھائیں گے, ریشم پہنیں گے, سونا پہنیں گے, شراب پیئیں گے اور گانے بجانے میں مست ہو جائیں گے اور رشتے ناطوں کا لحاظ ختم ہو جائے گا, ماں باپ کی تمیز ختم ہو جائے گی, بھائی بہن کی تمیز ختم ہو جائے گی, بڑے چھوٹے کا وقار ختم ہو جائے گا. جب یہ ہوگا تو یہ بھی ہوگا کہ یہ بندر اور خنزیر بنا دیے جائیں. اور یہ تو قرآن کہہ رہا ہے, وہ اللہ کا رسول جو ساری امت کے لیے روتا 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 دنیا سے اٹھ گیا اور ایسا رویا کہ کوئی نبی نہ رویا, ایسا تڑپا کہ کوئی نبی نہ تڑپا, کہ اللہ کو ہزاروں دفعہ تسلیاں دینے کے لیے جبریل بھیجنا پڑا, قرآن بھیجنا پڑا کہ آپ اتنا غم کیوں کرتے ہیں, آپ اتنا کیوں روتے ہیں. ایک دفعہ میں نے وہ آیات جمع کی تھی جن میں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو تسلی دی ہے, وہ اتنی بن گئی کہ ان کو لکھنا مشکل ہوگا میرے لیے. وہ سو سے زیادہ آیات بنتی ہیں جن میں اللہ تعالیٰ تسلی دے رہا ہے. لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ أَلَّا يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ, لَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَّفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا, فلا تذهب نفسك عليهم حسرات, ما انت عليهم بوكيل, لست عليهم بمسيطر, ما انت عليهم بجبار, من كفر فلا يحزنك كفره, ولقد نعلم انك يضيق صدرك بما يقولون. اس قسم کی آیات جن میں اللہ کر رہے میرے حبیب اتنا غم نہ کر, اس قدر غمگین اپنی امت کے لیے. اس کے باوجود آپ کا گلا قرآن ہی سن لو, جب ایسے نافرمان جو کبیرہ گناہ کرتے کرتے مر گئے اس بدجانتی میں, شرابوں کے پینے میں, نماز کے چھوڑنے میں, کبیرہ گناہوں میں غرق ہو کے مر گئے, تو یہی اللہ کا رسول جو ہمارے لیے رویا بھی اور تڑپا بھی. یہ نا قیامت کے دن جب دیکھے گا ہماری نافرمانیاں تو کہے گا, یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا, اے میرے مولا یہی ہے میری وہ امت جس نے میرے قرآن کو چھوڑ دیا, میرے قرآن نے پکارا مسجد میں آؤ, انہوں نے مسجدوں کی راہیں چھوڑ دی.